Assalamualaikum रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माय नेम इज़ डॉक्टर ज़ैनब अरूब एंड आई एम फिजियोथेरेपिस्ट। आज जो मेरा आपके साथ लेक्चर है वो है सूरतुल तौबा की आयत नंबर 49 से लेकर आयत नंबर 54 तक। बहुत ही खूबसूरत लेक्चर है। आज के लेक्चर में हम मुनाफिकीन और ईमान वालों के अंदर डिफरेंस पढ़ेंगे और मुनाफिकीन की खुसूसियात को खोल खोल कर बयान करेंगे। और सिर्फ यही नहीं कि मुनाफिकीन के बारे में हम पढ़ेंगे क्या है, बल्कि आप जब ये लेक्चर लेंगे तो आपके भी मेरे जरा रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि मुनाफिकीन की 50-70% खसूसियात हमारे अंदर भी मौजूद है और हम भी इस नफाक हमारे अंदर भी ये दुनियादारी ने नफाक डाल दिया। तो प्लीज़ इस चीज़ को ख़त्म करना है, क्योंकि मुनाफिकीन जहन्नम के सबसे निचले दर्जे में होंगे और हमें इससे बचना है। तो स्टार्ट करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्टार्ट करते हैं आयत नंबर 49 से कि इनमें से कोई है जो कहता है इजाज़त दीजिए मुझे और ना आप फितने में डालिए मुझे। खबरदार, फितने में तो वो पड़ चुके हैं और बेशक जहन्नम अलबत्ता घेरने वाली है बिलकाफिरीन, काफिरों को। तो आयत नंबर 49 की जो तफसीर है वो है कि ये लोग क्या मतलब इस आयत का क्या पस मंज़र है। ये कौन है जो कहते हैं कि हमें इजाज़त दीजिए और नहीं तो हम खबर। इसके पीछे एक पस मंज़र है। एक जुदोब बिन कैस थे, एक बनु सलमा के सरदार। उन्होंने मुनाफिक थे, वो नहीं जाना चाह रहे थे, नहीं जाना चाह रहा था उसके ऊपर जंग में। तो उसने आके आप सल्लम से फरमाया कि उसकी आप बहाना चेक करें। उसने आगे कहा कि मैं रूमियों की औरतें बहुत खूबसूरत है, मैं डरता हूँ कि मैं उनको देख के फितने में ना पड़ जाऊँ, इसलिए मुझे आप मतलब इजाज़त दें कि मैं ना जाऊँ। और कुछ लोगों ने तो इस तरह की बातें की कि आप हमें इजाज़त दे दें, नहीं तो हम तो गुनहगार हो जाएंगे कि मतलब आपकी इजाज़त के बगैर भी हम ना जाएं। तो इसलिए बेहतर है कि आप हमें इजाज़त दे दें। मतलब तो फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ऐसे लोगों के अंदर ये फितने में पड़ने नहीं वाले, बल्कि ये फितने में पड़ चुके हैं और ये जहन्नम में ही घेरने वाले। जहन्नम में इन लोगों को घेर के रखेगी। मुनाफिकीन के रवैये के बारे में बात हो रही है कि मुनाफिकीन क्या होते हैं। ये आपको मतलब ऊपर ऊपर से तो बहुत आपके बनते हैं, लेकिन असल में आपके अपने नहीं होते। इन अगर तुसिब का पहुंचती है आपको, तो अगर पहुंचती है आपको कोई बुलाई तो वो बुरी लगती है इन्हें, और अगर पहुंचती है आपको कोई मुसीबत तो वो कहते हैं तहकीक है संभाल लिया हमने मामला अपना पहले से, और वो मुंह मोड़ देते हैं इस हाल के वो खुश होने वाले हैं। यह आयत नंबर 50 की तफसीर है। इसमें फरमाया जा रहा है कि जब मुनाफिकीन की रवश है कि जब भी मुसलमानों को, यकीन को भलाई और बुराई की बात है, जब कोई मुसलमानों को भलाई मिलती है तो इनको बुरी लगती है, और जब उनको साथ कुछ बुरा होता है तब कहते हैं शुक्र है हम उसमें इन्वॉल्व नहीं थे, हम नहीं तो जैसे बात जगहों पे नहीं जाते और हार जाते तो कहते चलो शुक्र है हम नहीं गए, ये तो बेहतर हो गया, हमने संभाल लिया सब कुछ, तो हमारी इज्जत रहेगी। ऐसी फजूल बातें कर रहा है। आप इसको अपनी डेली लाइफ में देख सकते हैं कि अक्सर आपको कुछ सिचुएशंस आती हैं, आप जैसे टूर कोई अरेंज हुए और खुदा ना खासा उस टूर के साथ कुछ गलत हो गया या तो हादसा हो गया, तो आप कहें कि चलो शुक्र है मैं नहीं गया, तो नहीं तो मैं तो जा रहा था तो मेरा तो ये हो जाता। भाई अगर आपकी किस्मत में लिखा ही नहीं था वो सब कुछ, तो आपको कैसे वो हो सकते हैं। और ये तो वो टूर है, अगर कोई मतलब जहाद के लिए निकले और वो इस तकलीफ में, तो फिर आपको तो आप ये समझो कि अगर वो चला भी गया या तो वो उसको शहादत मिली और वो शहादत आखिरत की कामयाबी है। तो हमें इस तरह की चीज़ें नहीं सोचनी की, बल्कि जो ईमान वाले होते हैं वो तो अटल होते हैं, वो तो अपनी तकदीर के ऊपर हर तरह से खुश होते हैं, चाहे इनको कुछ बुरा भी है। जो वो कहते हैं मेरा रब मुझ पर जुल्म नहीं कर सकता और मेरा रब, और वो हिकमत तलाश भी नहीं करते। अक्सर हम लोग राजी तो हो जाते हैं अल्लाह की रज़ा में, कुछ लोग तो अल्लाह की रज़ा में राजी नहीं होते, लेकिन जो अल्लाह की रज़ा में कुछ राजी तो हो जाते हैं, लेकिन हिकमत तलाश करते हैं कि आखिर क्या हिकमत है हमें ये नहीं मिला। तो देखिए ये भी आपकी ईमान की कमजोरी की निशानी है। हिकमत सिर्फ अल्लाह ही जानता है। तो आप सिर्फ इतना अपने ज़हन में बैठा के रखें कि अल्लाह ताला आपके साथ कभी कोई बुरा नहीं कर सकता। इस्लाफ में से एक सहाबा थे और उन सहाबा ने फरमाया था कि जिसने तकदीर के राज के बारे में जान लिया तो उसकी मुसीबत उसके लिए हल्की हो गई। तो मतलब जिसको पता लग गया कि अल्लाह ताला जो भी करता है बेहतर करता है और अल्लाह ताला मेरे से मोहब्बत कर रहा है, मेरे साथ कोई गलत कर ही नहीं सकता, तो उसको कोई प्रॉब्लम भी अपने पे प्रॉब्लम नहीं लगेगी। वो कहेगा कि ये तो मेरा अल्लाह मुझे आजमाइश दे रहा है, कोई नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला मुझे मेरा दर्जा बढ़ाना चाह रहा है, तो इनसे खुशी खुशी गुजरेगा। और आप देखें कि आप में से कितने लोग हैं जो कि अपने दोस्त की जब कुछ मिलता है और वो खुश होता है, जब कुछ, और कितने ही हैं जो कि अपने दोस्त की जब वो उसको कुछ मिलता है तो उसको उसकी नेमत पे हसद का शिकार हो जाते हैं। तो और जब उसको क्या नाम है उसको कुछ नहीं मिलता या जब हार देते हैं तब वो खुश हो रहे होते हैं।
تو مطلب اب آپ خود کے اندر یہ اپنا جائزہ کریں کہ کتنے لوگ ہیں جو آپ اپنے فرینڈ سرکل میں، کہ آپ کو اگر مارکس پہ ہی کہہ لو کہ اگر آپ کے دوست کے 2 نمبر بھی زیادہ آ جائیں تو آپ کو کتنی جیلسی فیل ہو جاتی ہے، حسد ہونے لگتا ہے کہ یار اس سے کیوں آگے. تو یہ چیزیں منافقت ہے. ان چیزوں کو ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا ہے، ان کو کریکٹ کرنا ہے. اور ہمیں یہ ہم یہ ایک چیز میں نہیں، ہم ڈیلی لائف میں ہزاروں چیزوں میں یہ غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں. تو ہمیں یہ چیزیں درست کرنی ہے. ہمیں اپنے اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ اپنے بھائیوں کو، اپنی بہنوں کو اپنے سے بڑھ کر دو. اور ایمان، جس کا ایمان پہ، تقدیر پہ اس کا ہوگا ایمان کہ وہ اللہ تعالیٰ سب بہتر کر رہا ہے، تو اس کو اللہ تعالیٰ قوت دے گا. اور وہ کرائسس میں بھی کبھی مایوس نہیں ہوتا، کیونکہ مایوس ہونا، ناشکری ہونا، یہ تو کفر ہے نا اللہ اس کے رسول کے ساتھ بھی، یہ بھی ایک طرح کا. تو ایمان والوں پر اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں. آگے آیت نمبر 51، کہہ دیجئے ہرگز پہنچے گا ہمیں مگر وہی جو لکھ دیا گیا اللہ نے ہمارے لیے. مطلب ہمیں یہ ایمان ہونا چاہیے، اور وہ مولا ہے ہمارا، اور اللہ ہی پر جس پس چاہیے کہ توکل کرے ایمان والے. کہ اللہ تعالیٰ، اور ایک جگہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو مولا ہے، کافروں کا نہیں. مطلب اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو مدد کرنے والا ہے، کافروں کو نہیں مدد کرے گا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ کی مدد کو ہمیشہ یاد رکھو اور اللہ پر توکل کرو، اللہ تعالیٰ تمہیں ضرور دے گا، رکھے گا. اور آگے آیت نمبر 52 ہے، کہہ دیجئے نہیں تم انتظار کرتے ہمارے بارے میں مگر ایک کا، وہ 2 بھلائیوں میں سے. مطلب کن 2 بھلائیوں کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ؟ ان 2 بھلائیوں کی بات ہو رہی ہے کہ مطلب آپ نہیں انتظار کرتے مگر 2 بھلائیوں کا. مطلب آپ، وہ جو منافقین ہیں وہ ایک تو یہ انتظار کر رہے تھے یا تو یہ شکست کا شکار ہو جائیں، یا پھر اس چیز کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ اگر یہ شکست کا شکار نہ ہوں تو پھر شہید ہو جائیں. اور اگر ان 2 باتوں کا انتظار کر رہے تھے، شکست یا شہید کا. یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مطلب مسلمانوں کے حساب سے کہ یا تو مطلب شہادت کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں، یا پھر ان کی مطلب اگر شکست ہوگی تو شہادت ہوگی نا، تو اگر مطلب کافل ہوگی، اگر جیت ہوگی تو پھر دنیاوی کامیابی ہوگی. تو یہ ان 2 چیزوں کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں. تو کہ ان کو دیکھتے جیتے ہیں یا شہادت ملتی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ دونوں بلائیاں ہیں ان کے لیے. اگر شہادت ملے تو دنیا کے لیے، آخرت کے لیے ان کو کامیابی ہے، اور اگر جیت جائیں، فتح مل جائے تو دنیا کی کامیابی ان کو مل جاتی ہے. تو وَنَحْنُ ہم انتظار کرتے ہیں تمہارے بارے میں کہ پہنچائے تمہیں اللہ کوئی عذاب اپنے پاس سے یا اپنے ہمارے ہاتھوں سے، بس تم انتظار کرو، بے شک ساتھ ہے تمہارے انتظار کرنے والے. کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو جو مطلب تمہارے لیے، مطلب تمہارے اوپر سے، تو تمہارے بہت لوگ ہوتے ہیں جو تمہارے سے پریٹینڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ تمہارے دوست ہیں، یہ تمہارا بڑا کیئر ہے. اور ہمارے اندر 90% لوگ ایسے ہیں. آپ سب اپنے آپ کو بہت ہی سمجھتے ہیں کہ ہم اسلامک ہیں، یا یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بہت ہی زیادہ اچھے ہیں، ہم دل کے اچھے ہیں. یہ آپ اپنے اندر جب یہ چیزیں دیکھیں، تو جب بھی آپ کی برائی دیکھیں تو پہلے اپنے اندر جائزہ ضرور کیا کریں کہ یہ تو نہیں ہے. اگر ہے تو ختم کر دیں، اگر نہیں ہے تو خدا کا شکر ادا کریں. تو ایسے لوگوں پر اللہ تعالیٰ عذاب دینے والا ہے، اور یا پھر اللہ تعالیٰ خود عذاب دے گا، یا اللہ تعالیٰ ان کے ہاتھوں کو سبب بنا کے ان کو عذاب دے دے گا. تو کہہ دیجئے خرچ کرو جو خوشی سے یا ناخوشی سے. جو آیت نمبر 53 ہے، اس کا تفسیر اصل میں وہی میں نے خدو بن کیس، جو کیا نام ہے، جزدو بن کیس، اس طرح کے ان کا نیم تھا. یہ بھی اتنا کنفرم نہیں مجھے، اسی طرح کا جزدو یا جزو بن کیس تھا، ایسا کوئی نام تھا. تو یہ میں نے جن کا بھی بتایا کہ وہ کہتے تھے کہ وہاں کی عورتیں پیاری ہیں، تو کہیں میں اس وجہ سے اٹریکٹ نہ ہو جاؤں، اس لیے نہیں میں جا رہا. تو انہی کا ذکر ہے کہ یہ انہوں نے کیا کیا تھا، کہتے تھے کہ میں اسی وجہ سے نہیں جا رہا. تو انہوں نے کہا تھا کہ چلو میں نہیں جا رہا، میں کچھ پیسے ڈونیٹ کرتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ایسے لوگوں کے صدقات بھی قبول نہیں ہوتے. 2 ایسے لوگ ہیں جن کے صدقات قبول نہیں ہوتے، جو کہ اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتے ہیں. مطلب جب اللہ تعالیٰ نے اس کے حکم دیا تھا سب جائیں گے، رسول اللہ نے سب کو حکم دیا تھا کہ آپ سب جائیں گے، لیکن یہ لوگ یہ نہیں گئے. تو جب اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی تو اللہ ایسے لوگوں کی صدقات بھی قبول نہیں کرتا. دوسرا ہے جو نماز میں سستی کرتے ہیں، کیونکہ نماز میں مطلب فرض تو ادا کرتے، کیونکہ اس دور میں نماز ادا کرنا مسلمان ہونے کی نشانی تھی، اس لیے نماز تو ادا کرتے تھے لیکن سستی کے ساتھ. تو نماز تو آج کل آپ خود کو دیکھیں کہ ہم لوگ نماز تو ادا کرتے ہیں لیکن ہمارے دھیان کہاں ہوتے ہیں، اور ہمیں کچھ سمجھ ہی نہیں ہوتی ہم کیا کر رہے ہیں، کس جگہ پہ سجدہ کر رہے ہیں، یا ہمیں یہی نہیں پتا ہوتا کہ ہم نے یہ آیت پڑھ لی ہے نا. اس طرح کی کئی ہمارے دھیان بار بار شیطان بھٹکا رہا ہوتا ہے. تو نماز میں جو سستی کرتا ہے، یہ آپ یہ بھی پڑھ لیں کہ یہ منافق کی روش ہے. اور پھر لاسٹ پہ آ کے نمازیں پڑھنا، یہ زمین پہ ٹکرے مارنے کے برابر ہے. اور دیکھیں
5 رکن ہے کلمہ، نماز، حج، زکوٰۃ اور روزہ. تو کلمہ تو ہم مسلمان ہی تب ہیں، اور روزہ ہم سال میں 1 دفعہ رکھتے ہیں، اور زکوٰۃ حج ابھی ہم پہ استطاعت نہیں رکھتے، اور اکثر رکھتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ ادا کریں. اور جو نماز ہے وہ آپ کا بھیا ہم زیادہ تر ہماری عمر کے لوگ کر رہے ہیں. تو اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ نماز کو ایک نماز کو ایک طریقہ سے پڑھیں، اس میں کوئی سستی نہ کریں، اس کو آپ اللہ کی رضا کے لیے پڑھیں، نہ کہ اپنے پر فرض اتارنے کے لیے پڑھیں. اور تو ایسے لوگوں کو قبول بھی نہیں ہوگی. تو وہی حضرت فرما رہے کہ نہ کہہ دیجئے خرچ کرو خوشی سے یا نہ خوشی سے، ہرگز وہ قبول نہ کیے جائے گا تم سے، بے شک ہو تم لوگ فاسق، اور نہیں مانے ہو ان کے یہ قبول کیے جائیں گے ان سے صدقات ان کے، مگر یہ کہ ان سے کفر کیا ساتھ اللہ کے اور اس کے رسول کے، اور نہیں وہ آتے نماز کو مگر اس حال میں کہ سست ہوتے ہیں، اور نہیں وہ خرچ کرتے مگر اس حال میں کہ ناپسند کرتے ہیں. مطلب اللہ کی راہ میں دیتے ہیں تو ناپسندگی دکھتے، تو ایسے لوگوں کا مال بھی قبول نہیں ہوگا، اور ایسے لوگوں کا کچھ نہیں قبول ہوگا، اور نہ ہی ان کی نمازیں قبول ہوں گی. تو ان کو چاہیے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم منافقین کی روش سے بچیں. اگر ہم کوئی غلطیاں کر رہے ہیں تو اس کو سدھاریں، اور ہمیں چاہیے کہ ہم جب اللہ کی رضا میں دیتے ہیں تو اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشی کے لیے، اجر کی خواہش کے لیے، اللہ کے قرب کے لیے دیں. تو اور جب بھی آپ سیکھیں تو اس کو آگے سکھانے کی بھی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں اور سیکھنے کی توفیق دے. آمین. جزاک اللہ.